عید ادا کرنے کی ترکیب کیا ہے؟ نماز عید کا طریقہ یہ ہے کہ دو رکعت واجب عید الفطر یا عید الاضحیٰ کی نیت کر کے کانوں تک ہاتھ اٹھائے اور اللہ اکبر کہہ کر ہاتھ باندھ لے اور پھر ثنا یعنی سبحانک اللہم پڑھے، پھر کانوں تک ہاتھ اٹھائے اور اللہ اکبر کہتا ہوا ہاتھ چھوڑ دے، پھر ہاتھ اٹھائے اور اللہ اکبر کہہ کر چھوڑ دے، پھر ہاتھ اٹھائے اور اللہ اکبر کہہ کر باندھ لے۔ اس کو یوں یاد رکھے کہ جہاں تکبیر کے بعد کچھ پڑھنا ہے وہاں ہاتھ باندھ لے اور جہاں کچھ پڑھنا نہیں وہاں چھوڑ دے۔ پھر امام اعوذ اور بسم اللہ آہستہ پڑھ کر جہر کے ساتھ الحمد اور سورت پڑھے، پھر رکوع و سجود کرے اور دوسری رکعت کے لیے کھڑا ہو جائے اور دوسری رکعت میں پہلے الحمد اور سورت پڑھے، پھر تین بار کانوں تک ہاتھ لے جا کر اللہ اکبر کہے اور ہاتھ نہ باندھے، اور چوتھی بار بغیر ہاتھ اٹھائے اللہ اکبر کہتا ہوا رکوع میں جائے اور رکوع سے اٹھ کر اور نمازوں کی طرح نماز مکمل کر دے، سلام پھیر دے۔ پھر نماز کے بعد امام دو خطبے پڑھے، عید الفطر کے خطبے میں صدقہ فطر کے احکام تعلیم کرے اور عید الاضحیٰ کے خطبے میں قربانی کے احکام اور تکبیرات تشریق بتائے، اور مقتدیوں پر جیسے اور خطبوں کا سننا بھی واجب ہے یوں ہی عیدین کے خطبوں کا سننا بھی واجب ہے۔ تکبیرات